خبر شامل کرتے ہیں مردان سے، جہاں تخت بھائی کے علاقے سرور آباد جلالہ میں رات بھر شدید بارشوں سے متاثر غریب مزدور کے مکان کی چھت گر گئی، جس کے نتیجے میں 3 بچے موقع پر جاں بحق ہو گئے اور 2 بچے شدید زخمی ہو گئے، جنہیں فوری طور پر ریسکیو 1122 کی میڈیکل ٹیم نے ابتدائی طبی امداد دیتے ہوئے ڈی ایچ یو ہاسپٹل تخت بھائی منتقل کر دیا، جہاں پر ایم ایس کی قیادت میں ڈاکٹروں کی میڈیکل ٹیم نے زخمیوں کو طبی امداد دے کر ہاسپٹل میں داخل کر لیا۔